نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تمہارے قائد اور سردار وہ لوگ ہو کہ جو تم میں کے بہترین لوگ ہیں، یعنی جب حکمران طبقہ اچھا دیندار ہوگا تو اس کا اچھا اثر عوام پر پڑے گا، تو عام حالات اچھے ہوں گے۔ اور آگے فرمایا، تمہارے دولت مند لوگ سخی ہو، یعنی مالدار طبقہ فیاض اور سخی اور ہمدرد ہوگا، تو غریب عوام کے ساتھ مالی تعاون جاری رہے گا تو سب خوشحال ہوں گے، دین بھی ترقی میں ہوگا اور دنیا بھی ترقی میں رہے گی۔ آگے فرمایا، تمہارے معاملات باہمی مشورے سے انجام پاتے ہو، یعنی ملک کے خارجہ اور داخلہ پالیسی عقل مند خیرخواہ مردوں کے ہاتھ میں ہوگا تو فیصلے اچھے ہوں گے، تو اس وقت زمین کی پشت تمہارے لیے زمین کے پیٹ سے بہتر ہوگی، یعنی تمہارا زندہ رہنا تمہارے مرنے سے بہتر ہوگا۔ اور جب تمہارے قائد اور سردار وہ لوگ ہو جو تم میں کے بدترین لوگ ہیں، یعنی برے لوگ ہو، اور تمہارے دولت مند لوگ بخیل ہو یعنی کنجوس ہو، اور تمہارے معاملات کی باغ دوڑ عورتوں کے ہاتھ میں ہو، اس لیے کہ ناقص العقل عورتوں کے اشاروں پر چلنا خطرہ سے خالی نہیں، اس وقت زمین کا پیٹ تمہارے لیے زمین کی پشت سے بہتر ہوگا، یعنی تمہارا مرنا تمہاری زندگی سے بہتر ہوگا۔ کیونکہ جب یہ تین ستون گر جائے گی تو پھر زندہ رہنے سے موت اچھی ہے، کیونکہ غلط احکام عوام کو گمراہ کر دیتے ہیں جس طرح آج کل ہو رہا ہے۔